دوسری جانب پروٹیکٹڈ صارفین کو اوور بلنگ پر وفاقی حکومت کا پہلا ایکشن، پاور پلاننگ اینڈ مانیٹرنگ کمپنی کے ایم ڈی ظفر عباس کو او ایس ڈی بنا دیا گیا۔ عامر نوی چودھری سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ جی عامر نوی چودھری، بتائیے گا کیا احکامات جاری کیے گئے؟ جی بالکل، پروٹیکٹڈ صارفین کو اوور بلنگ کے حوالے سے پرائم منسٹر نے جو ایک نوٹس لیا تھا اس پر وفاقی حکومت کا پہلا ایکشن سامنے آیا ہے، اور ذرائع کے مطابق پاور پلاننگ اینڈ مانیٹرنگ کمپنی پی پی ایم سی جو تمام ڈسکوز کی مانیٹرنگ کرتی ہے اس کے ان کے ایم ڈی ظفر اقبال کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ گریٹ 21 کے ظفر اقبال ایڈیشنل سیکرٹری تھے، ظفر اقبال بطور ایم ڈی پی پی ایم سی کام کر رہے، انہیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے آتا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پروٹیکٹڈ کنزیومرز کو اوور بلنگ کے حوالے سے پرو ریٹا جو ایک سافٹ ویئر لانچ کیا گیا تھا جس کی وجہ سے کیٹیگری صارفین کی چینج ہوئی، اس پہ مختلف ادارے تحقیقات کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے پاور پی پی ایم سی میں جو کام کرنے والے کنسلٹنٹس ہیں اس کا یہ بھی پتہ لگایا جا رہا ہے، یہ بھی پتہ لگوا رہے ہیں کہ پرو ریٹا کو لانچ کروانے کے لیے کنہوں نے دباؤ ڈالا اور کن کے نظر پر یہ پرو ریٹا شروع ہوا۔ جی بہت شکریہ عامر نوی چودھری۔